میرے ہم سفر ذرا اب سنبھل، یہاں ذکر خیر الانعام ہے، سر جبرائیل بھی جھک گیا، یہاں وہ ادب کا مقام ہے، کوئی چاہے خود کا بھلا اگر وہ درود پڑھ لے حضور پر، بشر و فرشتے پڑھے درود اور خدا بھی کرتا سلام ہے، کیا بات. میں گرا تو تم نے اٹھا لیا، مجھے آفتوں سے بچا لیا، میں نے جو بھی مانگا عطا کیا، یہ میرے نبی کا انعام ہے، وہ کلیم شاد پہ ایک نظر، میرے رہنما میرے راہبر، وہ کھڑا ہے در پہ جھکا ہے سر، وہ تمہارے در کا غلام. واہ کیا بات، سبحان اللہ سبحان اللہ.